میں لاہور سے گھر کی طرف آ رہا تھا کہ راستے میں چک نمبر 35 کے قریب میری ٹرین خراب ہو گئی۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ گھنٹے بھر میں ٹھیک ہوگی۔ میں نیچے اتر کر ٹہل رہا تھا کہ ایک بوڑھا آدمی دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا، آصف بیٹا، اور مجھ سے لپٹ گیا۔ تو آ گیا نا بالے، جا پورے پنڈ کو بتا دے تیرا پتر آ گیا ہے، میرا ویر آ گیا ہے۔ میں اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اتنے میں ایک اور آدمی دوڑا ہوا آیا اور مجھے چھڑاتے ہوئے بولا، چاچا یہ تیرا پتر نہیں ہے، یہ کوئی اور ہے۔ یہ سن کر بوڑھے کی گرفت ڈھیلی ہو گئی۔ اچھا یہ آصف نہیں ہے؟ وہ کھوئے ہوئے انداز میں بولا، معاف کرنا بابو جی، بیچارہ حالات کا ستایا ہوا ہے۔ اس شخص نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، اس کا نام خیر دین ہے، اس کا ایک ہی بیٹا ہے جس کا نام آصف ہے، وہ شہر میں رہتا ہے، چاچے نے اسے شہر پڑھنے بھیجا تھا، پڑھ لکھ کر نوکری کر لی اور اپنا گھر بھی وہیں بسا لیا اور اپنے باپ کو بالکل بھول گیا۔ آپ کے پاس آصف کا پتہ ہے؟ میں نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ ہاں اس کا ایک پرانا خط میرے پاس ہے، میں لاتا ہوں۔ وہ خط لایا تو اس پر لاہور کا کوئی پتہ لکھا ہوا تھا۔ ایڈریس پڑھتے ہی میرے ذہن میں ایک منصوبہ بن گیا، لہذا میں ان سے ضروری معلومات لے کر اپنے گھر آ گیا۔ چھٹیاں گزار کر جب واپس لاہور پہنچا تو منصوبے کے مطابق اس کے سب سے چھوٹے بیٹے کو کھلونوں کا لالچ دے کر اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا، اسے کھانا کھلا کر سلا دیا اور چند گھنٹوں کے بعد آصف کا نمبر ملایا۔ ہیلو، وہ بھری ہوئی آواز میں بولا، السلام علیکم۔ اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ میں نے جواباً کہا، گھبراؤ نہیں، تمہارا بیٹا راستہ بھول کر ادھر آ گیا تھا، میرا پتہ لکھ لو اور آ کر اپنے بیٹے کو لے جاؤ۔ تھوڑی دیر میں آصف پہنچا تو میں نے اس سے کہا، ایک 6 سال کے بچے کے لیے اتنی تڑپ، اور جس نے تمہیں 25 سال تک پالا ہو اسے تم چھوڑ کر چلے گئے؟ میں کچھ سمجھا نہیں، تم کس کی بات کر رہے ہو؟ اس نے پریشانی سے مجھ سے پوچھا۔ میں چک نمبر 35 کے خیر دین کی بات کر رہا ہوں۔ اپنے منہ کا بھی لقمہ تم، جسے تم چھوڑ آئے ہو، کبھی خیال بھی کیا وہ زندہ ہے یا مر گیا؟ یہ لو اپنا بیٹا، اور اس سے پہلے تمہارا یہ بیٹا بھی تمہیں بے آسرا چھوڑ دے، اپنے باپ کے پاس چلے جاؤ۔ وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں نے کہا، رو مت، ابھی بھی وقت ہے۔ چھپا کے پلکوں میں نے اسے حوصلہ دیا۔ اگلے دن میں اور آصف وہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ آصف کا والد، یعنی وہی چاچا، بینچ پر سر جھکائے گویا اپنے بیٹے کا انتظار کر رہا ہے۔ میں نے آہستہ سے پکارا، ابا جی۔ چاچا نے سر اٹھا کر دیکھا، وہ فوراً کھڑا ہو گیا اور جب آصف کی طرف نگاہ پڑی، فرط محبت سے اپنے بیٹے کو گلے لگا لیا اور رونے لگا۔ تو میں نے کہا، چاچا جا پورے پنڈ کو بتا دے تیرا پتر آ گیا ہے، میرا ویر آ گیا ہے، میرا آصف مجھے مل گیا ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اس کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی۔ محبت بھی کیا چیز ہے، اولاد کتنی روٹ جائے، کتنا ہی دکھ دے، مگر ماں باپ ان سے پیار ہی کرتے ہیں۔ مگر ہمیں ماں باپ کو ستانا نہیں چاہیے، یہ ماں باپ آپ کے لیے جنت ہیں۔ ماں باپ کو راضی کیجئے اور راضی رکھیے۔ مجھے